إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما گرامی قدر علماء کرام معزز حاضرین حاضرات اور عزیز بچوں آپ حضرات جانتے ہیں اور پروگراموں کی جو سنت ہے سنت کے مطابق صدارتی خطاب یہ آخر میں ہوتا ہے کچھ اسباب کی بنا پر میں نے اپنے لیے پہلے کچھ وقت نکالنے کی بات کہی اور وہ منظور ہوئی وقت زیادہ نہیں ہے اور میں بہت مختصر سی بات آپ کے گوشہ گزار کرنا چاہتا ہوں ابھی میں نے خطبہ پڑھا ہے اور تقریباً ہمارے جتنے بھی مقررین آئے ہیں سب لوگوں نے اپنے خطبے کا آغاز انہی کلمات سے کیا اور جو یہ خطاب ابھی ہونا باقی ہے انشاءاللہ وہ بھی انہی کلمات سے ہوگا اور کیوں نہ ہو یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ کے جو خطابات ہوتے تھے چاہے وہ جمعہ کا خطبہ ہو عیدین کا خطبہ ہو نکاح کا خطبہ ہو یا حج کا خطبہ ہو یا اس کے علاوہ اور بھی کوئی خطبہ ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں آیات کے ساتھ اور انہیں کلمات کے ساتھ اپنے خطبے کا آغاز کرتے تھے جنہیں خطبہ حاجہ کے نام سے جانا جاتا ہے اگر میں یہاں علماء کے علاوہ یہاں جتنے بھی لوگ ہیں خاص طور سے وہ لوگ تو لوگ 60 سال یا 70 سال کی عمر کو پہنچ گئے ہیں کوئی آدمی مجھے یہ خطبہ سنا سکتا ہے شاید کہ نہیں آپ سوچئے کہ بچپن سے جمعہ کے خطبے میں آپ یہ خطبہ حاجہ سنتے آئے ہیں اور ہر مہینے 5 خطبہ ہوتا ہے اور یہ الحمدللہ ہمارے یہاں تو پروگراموں کا ایکدم سے ایک سیلاب سا رہتا ہے اور دروس کا بھی ایک سیلاب ہے اس کے باوجود بھی یہ خطبے ہمیں یاد نہیں کبھی غور کیا آپ نے کہ آخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار ہمیشہ ہر موقع سے ہر مناسبت سے انہی خطبوں کا اعادہ کیوں کرتے ہیں کبھی اس پر توجہ گئی انسان کی اور اس میں کیا باتیں ہیں
ان ہی چیزوں کی طرف ہماری توجہ مبذول کرائی گئی ہے، ان میں کون سا بڑا پیغام ہے؟ یہ تین آیتوں جو پڑھی جاتی ہیں، ہاں انہیں کبھی ہم نے تفسیر اٹھا کر کے، ان آیتوں کو کبھی ہم نے پڑھا ہے اور اس کی تفسیر دیکھی ہے اور اس ان آیتوں کا تقاضا کیا ہے اس پر کبھی ہم نے جانا ہے؟ یا جو حدیثیں پڑھی جاتی ہیں، ٹھیک ہے اگر ہم نے پڑھا ہے تو کیا ہم اپنی زندگی میں اس خطبے کو نافذ کر رہے ہیں یا ہمارے یہاں اس پر عمل ہے؟ میرے بھائی، در حقیقت نہ ہمیں یاد ہے اور نہ ہی ہمارا ان خطبوں کے اوپر عمل ہے، الا ماشاءاللہ۔ جی ہاں، اور آپ کو بتاؤں کہ ایک صحابیہ ہیں ام ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام ہشام بنت حارثہ بن نعمان، جو کہتی ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے سورہ قاف میں نے یاد کر لیا تھا۔ کانا یخطب بها یوم الجمعہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الجمعہ کو، یعنی جمعہ کے دن خطبے میں سورہ قاف کی آپ تلاوت کرتے تھے۔ وہ صحابیہ جن کے اوپر جمعہ میں حاضری فرض نہیں تھی، لیکن انہوں نے حاضر ہو کر کے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سورہ قاف یاد کر لیا تھا، حفظ کر لیا تھا۔ اب آپ اس پر بھی غور کیجیے کہ کیسے انہوں نے حفظ کر لیا۔ فرق یہ ہے کہ ہم لوگ یہ جو دو انٹینا ہے ان سے ہم لوگ سنتے ہیں، جی ہاں ہم لوگ ان سے سنتے ہیں، اور وہ لوگ یہاں جو اندر جو میموری ہے اس سے سنتے تھے، وہ لوگ یعنی دل سے سنتے تھے، اسی لیے ان کو جو ہے سورہ قاف یاد ہو گیا تھا۔ اور ہم لوگ کان سے سنتے ہیں، اس وجہ سے ہمیں نہ خطبہ یاد ہے، نہ خطبہ حاجہ یاد ہے، اور نہ ہم سورتیں ہم یاد کر پاتے ہیں۔ ہاں آپ دیکھیں گے ہر جمعہ کو الحمدللہ اہل حدیث مساجد میں سورہ سجدہ اور سورہ دہر اس کی تلاوت ہوتی ہے۔ کتنے لوگ ہیں یہاں موجود تھے وفاد اور علماء کے علاوہ جنہیں وہ صورتیں یاد ہو گئی ہوں؟ نہیں یاد۔ ہم یہ کہیں جو یہ اجتماعات جو ہو رہے ہیں اس کا فائدہ آپ کو حاصل ہو رہا ہے؟ جب قرآن کی صورتیں آپ کو یاد نہ ہوں، اتنا آپ نے خطبہ سنا ہو، خطبے یاد نہ ہوں، تو یہ اجتماعات میں جو پیغام آپ کو دیا جا رہا ہے، یہ پیغام بھی آپ کو فائدہ دے رہا ہوگا یا دے گا؟ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ جس انداز سے ہم لوگ جمعہ خطبہ سنتے ہیں، آیتیں سنتے ہیں، خطبہ حاجہ سنتے ہیں، اسی انداز میں ہم نے یہ پروگرام بھی اٹینڈ کیا ہے، بس ایک حاضری ہو گئی ہے۔ آئیے دیکھیے قرآن کریم میں اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ وذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین، کہ اے نبی آپ نصیحت کیجئے، نصیحت مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے، نصیحت مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ اب اگر ابھی الحمدللہ اتنی قیمتی باتیں حافظ خلیل الرحمان نے آپ کے سامنے رکھی، جناب عبدالشکور مدنی حفظ اللہ نے رکھی ہوئی، اور باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی، یہ ساری کی ساری نصیحتیں آپ کو فائدہ پہنچائیں گی۔ شرط ہے کہ فائدہ پہنچائیں گی کب؟ جب آپ ایمان والے ہوگے، ایمان کے جذبے سے جب آپ ان کو سنو گے تب آپ کو فائدہ پہنچائیں گے۔ اور اگر آپ صرف حاضری کے لیے آپ یہاں آئے ہیں اور سن لیا آپ نے اور پھر اس کے بعد آپ چلے گئے، اس لیے میرے بھائیو اب مومن کون ہے، متقی کون ہے، یہ بھی قرآن کریم کی آیتیں جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئیں گے۔ سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، ہدایت متقیوں کے لیے ہے۔ اب متقی کون ہیں؟ ان کی صفات بیان کر دی گئی، الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں۔ اور غیب پر سب سے پہلے ایمان کیا ہے؟ امور غیب، یا مجھے کہ مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، اور اس کی ڈیلی پریکٹس ہو رہی ہے اور اس کی تعلیم دی گئی ہے۔ جب ابھی آپ بستر پر جاؤ گے تو کیا پڑھو گے؟
اللہ باسمک اموت واحیا، یہ پہلے علم غیب، پہلے غیب کی بات، یعنی کہ مرنا ہے، حساب و کتاب ہونا ہے، قبر میں جانا ہے، روز آنا، اس کی ٹریننگ ہو رہی ہے اور اس کی تعلیم دی جا رہی ہے، سکھایا جا رہا ہے کہ مرنا ہے، اور ہم یہ پڑھ کر کے ہم سوتے ہیں، اور جب صبح ہم اٹھتے ہیں تب کیا؟ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا، پھر وہاں موت کا تذکرہ آ گیا، لیکن یہ موت تو آج ہمارے ہی ڈائری سے، ہمارے کیلنڈر سے موت ختم ہو گیا، کہیں بھی اس کا ذکر نہیں، نہ کبھی نہیں، جبکہ قرآن ہمیشہ صبح کو اور ہمیشہ شام کو، جب بستر پر جاتے ہیں اس وقت، جب صبح بیدار ہوتے ہیں اس وقت، ہاں، اور جب آپ صبح کرتے تو صبح کے اوراد اور اذکار میں بھی کیا ہے؟ اللہم بکا اصبحنا وبکا امسینا وبکا نحیا وبکا نموت، آج اس موت کو تو ہم نے چھوڑ ہی دیا ہے، یہ ہمارے ہاں ڈائری میں نہیں ہے ابھی میرے بھائیو، اس لیے ہاں ہم کو جس چیز کی تعلیم دی جاتی ہے، ہاں وہ تمام چیزیں جب استحضار ہوتی ہیں، موجود ہوتی ہیں، تب ہمیں واعظ و نصیحت فائدہ پہنچاتی ہے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، نماز پڑھو گے تب نصیحت حاصل کر پاؤ، ہاں، اور مومنوں کی صفات میں بیان، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو خاشے ہیں، جس صرف نماز پڑھنے سے نہیں کہ مسجد میں آ گیا، حاضری دی گیا اور چلا گیا، اس کو نصیحت فائدہ نہیں پہنچائے گی، نماز جو خشوع خضوع کے ساتھ وہ ادا کرے گا اس کی، ہاں، آج عام مسجدوں کے اندر ہمارے یہاں سنت کیا بن گئی ہے، امام صاحب پورا سورہ سجدہ نہیں پڑھتے، الا ماشاء اللہ کوئی مسجد ہو، سورہ دہر پوری نہیں پڑھی جاتی، کیوں؟ اس لیے کہ مسلیوں پر بہت گراں گزرتا ہے، مولوی صاحب آپ کو کھڑیا دیے ایک دم سے، ہاں پیر ویر سب دکھنے لگا آج، ہاں جب خشوع خضوع نہیں ہے تو پھر آپ کامیاب مومن نہیں ہو، کامیاب مومن نہیں تو آپ کو نصیحت فائدہ نہیں پہنچائے گی، چاہے بڑے بڑے جلسے محاصلہ چلے جاؤ، چاہے جھولا میدان آپ چلے جاؤ، چاہے کہیں اور کے جلسے دلی بھی چلے جاؤ گے، جب تک وہ ایمان نہیں رہے گا، ہر مقرر اور ہر خطیب سب دین اسلام کی بات کرتا ہے، ہاں کون ہے، کیسا ہے، اس سے کچھ لینا دینا نہیں، فلانے کو بلا لو، فلانے کو بلا لو، ہاں فلائٹ دے کے بلا لو، بعض لوگ تو مقررین کو جیب میں بھی رکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ کیا، یہ تو ہمارے جیب میں رہتے ہیں، آپ جیب میں رکھو یا آپ جھولے میں رکھو، اس سے بعد آپ کو فائدہ اسی وقت ہوگا جب آپ کے اندر ایمان ہوگا، آپ اپنا جائزہ لو، مقرر صاحب کی تقریر کیسی ہے کیسی نہیں ہے، اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، اذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین، مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے اندر وہ ایمان کی تمام خاصیتیں جو مطلوب ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان صفات سے ہمیں متصف فرما دے اور ہمارے ایمان کے اندر تازگی پیدا کر دے، تاکہ ان نصیحتوں سے ہم فائدہ اٹھائیں، اللہ تبارک تعالیٰ علماء اکرام کو جزائے خیر دے جنہوں نے قیمتی باتیں آپ کے نظر کی ہیں، اور اللہ آپ کو بھی جزائے خیر دے کہ آپ یہاں آئے ہیں اور ان تمام باریکیوں سے، ان مسئلوں سے اپنے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، اور اس آگاہی پر آپ عمل کریں، اللہ ہم سب کو توفیق بخشے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین، جزاک اللہ خیرن۔